अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अपने सबक नंबर 24 शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है का मुताला करेंगे और अल्फाज मानी लिखेंगे। इस सबक की तदरीस का मकसद ये है कि पाकिस्तान में रहने वाले हर शख्स में उसके दिल में जज्बे हुब्बुल वतनी पैदा हो, वो अपने वतन की दिफा की खातिर अपनी जान का नजराना पेश करने से भी दरेक ना करे और इसके अलावा निशान हैदर हासिल करने वाले शहीद सवार मोहम्मद हुसैन के कारनामे के बारे में जान सकें। ये सबक सवार मोहम्मद हुसैन शहीद के बारे में ही है जो 1971 की जंग में शामिल थे। ये वही जंग है जिसके नतीजे में मशरक़ी पाकिस्तान हमसे अलहद हुआ था और जिसे आप आज बांग्लादेश के नाम से जानते हैं। आइए सबक का मुताला करते हैं। ये एक ऐसे लड़के की कहानी है जो बचपन में अपने नाना के तमगे सीने पर सजाए अकड़ अकड़ कर यानी गुरूर से गांव की गलियों में फिरा करता था। उसे फ़ौज में भर्ती होने का शौक़ था। भर्ती होने का यानी दाखिल होने का, शामिल होने का। फ़ौज में भर्ती करने वाली यानी फ़ौज में दाखिल करने वाली टीम उसके गांव में आई और वो फ़ौज में भर्ती हो गया। उसे अपने ख्वाबों की ताबीर मिल गई थी, यानी उसे अपने ख्वाबों का नतीजा मिल गया था, उसकी दिली मुराद पूरी हो गई थी। तरबियत मुकम्मल होने के बाद उसे टैंक ड्राइवर बना दिया गया। अगला पैराग्राफ है कि क्या जंग की सूरत हाल थी, वो इसमें बयान की गई है। 1971 की जंग में वो शक्करगढ़ के महाज पर था। महाज यानी मैदान जंग, जो मैदान कारज़ार है जहाँ जंग हो रही है वो महाज कहलाता है। दुश्मन का जारहाना मंसूबा ये था, यानी उसका लड़ाई का मंसूबा ये था, उसका जंगजूयाना मंसूबा ये था, इरादा ये था कि शक्करगढ़ के सरहदी इलाके से पेश कदमी करते हुए यानी आगे बढ़ते हुए ज़फ़रवाल, नारोवाल और पसरोर तक कब्ज़ा कर लिया जाए। ऐसा पैदल फ़ौज और टैंकों की मदद से होना था। 3 दिसंबर की रात सब दिफाई मोर्चों में मौजूद थे। दिफाई यानी हिफाजती, और मोर्चे ऐसे ज़ेर ज़मीन छोटा कमरा होता है जिसमें फ़ौज के सिपाही जो हैं वो हिफाजत से बैठे होते हैं और दुश्मन की जो है पेशकदमी पर और सरगर्मी पर नज़र भी रख सकते हैं। ये नौजवान बेचैनी के आलम में हालत में 2-3 बार स्क्वाड्रन कमांडर के टेंट के पास गया मगर कुछ कहे बगैर वापस आ गया। आखिर स्क्वाड्रन कमांडर यानी स्क्वाड्रन कमांडर होता है फ़ौज का दस्ता जो होता है स्क्वाड्रन, उसका लीडर जो है वो स्क्वाड्रन कमांडर कहलाता है। जवान, क्या बात है, तुम मेरे पास आए मगर मिले बगैर चले गए। अभी नौजवान कुछ कह नहीं पाया था कि स्क्वाड्रन कमांडर ने कहा, मुझे मालूम है, मुझे खबर है कि खुदा ने तुम्हें बेटे से नवाजा है। बहुत बेताब हो उसे देखने को। बेताब यानी बेचैन। छुट्टी चाहिए? नहीं सर, दरख्वास्त करने आया हूँ, मेरी ड्यूटी तब्दील कर दें, मैं आगे जाना चाहता हूँ, मुझे आप मशीन गन सेक्शन में भेज दें। सेक्शन शोबा, हिस्सा। मैं लड़ाई में बराह रास्त हिस्सा लेना चाहता हूँ। बराह रास्त यानी बिला वास्ता, मैं सीधे तरीके से बिल्कुल सामने रहकर लड़ाई में हिस्सा लेना चाहता हूँ। नौजवान ने पुरअज़्म लहजे में अपनी ख्वाहिश का इजहार किया, यानी कि मजबूत इरादे से भरपूर लहजे में अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। ठीक है, मैं तुम्हें राइफ़ल ट्रूप में भेज देता हूँ। ट्रूप जो है वो भी सवारों का दस्ता होता है, पैदल सवारों का, और राइफ़ल बंदूक जिस मशीन गन सेक्शन में वो जाना चाहते थे। तुम असलहा सप्लाई करने वाली गाड़ी पर ड्यूटी करोगे। असलहा यानी हथियार वगैरह, और सप्लाई करने वाली पर मुहैया करने वाली, यानी कि वो गाड़ी जो फ़ौजियों तक हथियार वगैरह पहुंचाती है। और फिर जब मौका मिले तो मशीन गन पर अपना शौक़ भी पूरा कर लेना, कमांडर ने कहा। नौजवान इजाज़त मिलने पर बेहद खुश हुआ। उसने कमांडर को सल्यूट किया, यानी फ़ौजी अंदाज में सलाम पेश किया और वापस आ गया। 6 दिसंबर को दुश्मन ने एक टैंक रेजिमेंट भी फ़ौजियों का दस्ता होता है जिसमें 800 से 1000 पैदल फ़ौज शामिल होती है, और इन्फेंट्री बटालियन, ये फ़ौज के मुख्तलिफ़ दस्ते हैं और इनके नाम अलग अलग फ़ौजियों की तादाद की मुनासबत से रखे गए हैं, के साथ हमला किया। एक दिन की लड़ाई के बाद दुश्मन ने हमारे 2 देहात वढाला गोजरा और ठाकर द्वारा पर कब्ज़ा कर लिया। इस लड़ाई में हमारे बहुत से जवान शहीद भी हुए। अब दुश्मन के हमले का रुख राइफ़ल ट्रूप की तरफ था। ये नौजवान राइफ़ल ट्रूप को असलहा पहुंचाता रहा, हथियार वगैरह पहुंचाता रहा। साथ ही साथ वो ट्रूप कमांडर्स को पैगाम रसानी का काम भी अंजाम देता रहा, पैगाम रसानी का, पैगाम पहुंचाने का। 7 दिसंबर को हरड़ खुर्द और हरड़ कलां के इलाके में दुश्मन की हरकत व सकनात का जायज़ा लेने के लिए चंद नौजवानों को भेजा गया। उनमें ये नौजवान भी शामिल था।
اب اس کے بعد جو پیراگراف ہے اس میں جنگ کی صورتحال بتائی گئی ہے کہ کس طرح وہ جنگ میں شامل تھے۔ اب جنگ پیچیدہ مرحلے میں داخل ہو چکی تھی۔ پیچیدہ یعنی مشکل مرحلے میں۔ ہر طرف دھوئیں کے بادل اڑ رہے تھے، دھماکوں کی آوازوں سے کان بہرے ہو رہے تھے۔ کان بہرے ہونا محاورہ ہے جس کا مطلب ہے کہ سنائی نہ دے رہا تھا، آواز صاف سنائی نہ دے رہی تھی۔ کسی خطرے کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے یہ بھی ہمارے پاس محاورہ ہے، یعنی کسی بھی خطرے کی پرواہ نہ کرتے ہوئے یہ نوجوان آگے اور آگے بڑھتا گیا۔ وہ ایک اونچی ٹیکری پر چڑھا۔ ٹیکری ہوتا ہے ذرا سطح زمین سے تھوڑی سی اونچی زمین ہوتی ہے، مٹی کا ڈھیر جمع ہو جائے تو وہ ٹیلا سا بن جاتا ہے، تو وہ ٹیکری کہلاتا ہے۔ اسے دشمن کی ایک ٹینک رجمنٹ دائیں طرف سے آگے بڑھتی دکھائی دی۔ دائیں یعنی سیدھے ہاتھ کی طرف سے۔ کوئی لمحہ ضائع کیے بغیر نوجوان اپنی پوزیشن پر واپس آیا۔ اس کی اطلاع یعنی خبر پر رائفل ٹروپ نے اپنی پوزیشنیں ٹھیک کی۔ نوجوان رہنمائی کرتے ہوئے اپنے ٹینکوں کے آگے دوڑتا گیا۔ اس نے ایسے نشانے لگوائے کہ دشمن کے کئی ٹینک تباہ ہو گئے۔ اب دشمن نے اپنے ٹینک کٹی پھٹی زمین میں چھپا دیے۔ جنگ میں مزید شدت آ چکی تھی۔ نوجوان کو اپنی جان کی کوئی فکر نہ تھی۔ شدت یعنی تیزی، سختی آ گئی تھی، جنگ مزید بڑھ گئی تھی اور پرواہ نہیں تھی، فکر نہیں تھی۔ وہ شدید گولہ باری اور دونوں طرف سے ٹینکوں کے فائر کے باوجود کجگال کے نزدیک ایک اونچی ٹیکری پر چڑھ گیا۔ اونچی ٹیکری پر یعنی اونچے ٹیلے پر۔ اور جب آپ ٹیلا کریں گے اس کا معنی تو آپ یہاں پر اس کو بھی مذکر میں تبدیل کریں گے، اس صفت کو بھی۔ اس نے دشمن کے ٹینکوں کی تلاش جاری رکھی۔ اس کی نشاندہی پر دشمن کے ٹینک تباہ ہوتے رہے۔ جب بھی دشمن کا کوئی ٹینک تباہ ہوتا وہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر کی آواز بلند کرتا۔ اس نوجوان نے دشمن کے 18 ٹینک تباہ کروائے۔ ایک مرحلے پر اسے دشمن کے 2 ٹینک نظر آئے۔ اب یہ وہ پیراگراف ہے جس میں ان کی شہادت کا واقعہ بیان کیا ہے کہ کس طرح ان کی شہادت ہوئی۔ جرأت اور بہادری کا یہ پیکر، یہ مجسمہ، یہ نمونہ نوجوان دوڑتا ہوا اپنے ٹینک کے پاس گیا۔ اس کے بتائے گئے ہدف کو نشانہ بنایا گیا۔ ہدف کا مطلب بھی نشانہ ہوتا ہے اور اسے آماجگاہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہاں جہاں پر دشمن چھپا ہوا تھا۔ اور پلک جھپکنے میں، پلک جھپکنا بھی محاورہ ہے یعنی تیزی سے، پلک جھپکنے میں دشمن کا ایک ٹینک زوردار دھماکے سے اڑا دیا گیا، دوسرا ٹینک چھپ گیا۔ بے مثال شجاعت اور جوان مردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے، شجاعت بہادری، جوان مردی کا مطلب شجاعت بہادری دلیری، یہ نوجوان ایک مرتبہ پھر آگے بڑھا، مگر اس دفعہ سامنے والے ٹینک کی مشین گن کی گولیاں اس کے سینے میں پیوست ہو گئیں، گڑ گئیں۔ نوجوان شہادت کے مرتبے پر فائز ہو گیا۔ اس نے اپنے گرم خون سے بہادری اور پامردی یعنی استقلال، ثابت قدمی کی جو تاریخ لکھی وہ ہمیشہ یاد رہے گی۔ اب اس پیراگراف میں جو ہے سوار محمد حسین شہید کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ کس گھرانے سے تعلق رکھتے تھے اور ان کے والد کا کیا رد عمل تھا ان کی شہادت پر۔ آپ ضرور جاننا چاہیں گے کہ یہ نوجوان کون تھا۔ یہ تھے سوار محمد حسین شہید جو راولپنڈی کی تحصیل گوجر خان کے ایک گاؤں ڈھوک پیر بخش کے ایک راجپوت گھرانے میں پیدا ہوئے۔ وہ اپنے والدین کے اکلوتے بیٹے تھے، اکیلے بیٹے تھے، یعنی ان کو اور کوئی بہن بھائی نہیں تھا۔ جب ان کی شہادت کی خبر ان کے والد محترم روز علی کو ملی تو انہوں نے کہا، خدا کی قسم مجھے اپنے بیٹے کی شہادت پر فخر ہے، اگر میرے اور بیٹے ہوتے تو میں ان کو بھی ملک و قوم کی حفاظت اور سربلندی کے لیے پیش کر دیتا۔ اب یہاں پر جب ان کو نشان حیدر کا اعزاز دیا گیا اس کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ جب جنگ ختم ہوئی تو اس وقت کے صدر پاکستان اگلے مورچوں کا معائنہ کرنے یعنی جائزہ لینے، جانچنے کے لیے شکر گڑھ کی سرحد پر آئے۔ پاکستانی فوج کے کمانڈر ان چیف نے انہیں سوار محمد حسین شہید کے بے مثال کارنامے سے آگاہ کیا، باخبر کیا انہیں یعنی سوار محمد حسین شہید کے والد کو۔ صدر پاکستان پاک دھرتی یعنی پاک سرزمین کے اس سپوت بیٹے، لائق بیٹے کی جرأت بہادری سے اس قدر متاثر ہوئے کہ انہوں نے سوار محمد حسین شہید کے لیے نشان حیدر کا اعلان کیا۔ سوار محمد حسین شہید نے اپنی جان کا نذرانہ دے کر، جان کا نذرانہ دینا بھی محاورہ ہے، اس کا مطلب جان قربان کر کے ہمیشہ کی زندگی حاصل کر لی۔
سوار محمد حسین شہید کی بہادری کا یہ کارنامہ ہمیں ایک پیغام دیتا ہے کہ جب بھی ملک و قوم کو ہماری ضرورت پڑے ہمیں کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرنا چاہیے، کسی بھی قربانی سے انکار نہیں کرنا چاہیے۔ دریغ نہ کرنا بھی محاورہ ہے، یعنی انکار نہ کرنا، پیچھے نہ ہٹنا۔ ہمیں اپنے پیارے وطن پاکستان کی حفاظت کے لیے تن من دھن قربان کر دینا چاہیے۔ تن من دھن بھی محاورہ ہے، اس کا مطلب ہے سب کچھ قربان کر دینا چاہیے۔ یہ ہمارا سبق تھا، سبق نمبر 24۔ اس سبق کے آپ نے جو ہے اچھی طرح سے آپ نے مطالعہ کرنا ہے اس سبق کا، اور اس کے تمام الفاظ معنی جو ہیں وہ آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں۔ اگلے سبق کے ساتھ کل حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔